हेलो डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 28 को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर प्लीज़ ज़रूर कर दीजिएगा। कैब में बैठा हुआ वह हयाम को मुस्तकिल कॉल मिला रहा था, लेकिन उसका नंबर ऑफ जा रहा था। बरहान की बात सुनकर वह ज़रा सा परेशान हो गया था और अब बेचैनी और घबराहट उस पर हावी हो रही थी। अभी वो सोच रहा था कि उसका मोबाइल एक बार फिर ब्लिंक करने लगा था। If I am go any uni, then go there at one. It seems something will bad happen. Be careful, बुरहान। मसूल हुआ मैसेज पढ़कर वो चौंका था। पहली फुर्सत में उसने ड्राइवर को चुनी जाने का कहा था। पहले वो घर जा रहा था, लेकिन उसे एकदम याद आया कि हयाम रात सुबह जाने की बात कर रहे थे। क्या तुम मुझे पिक कर सकती हो बजिया? उसने एक मैसेज बजिया को किया था। यूनी वो आ तो गई थी, लेकिन अब बोर हो रही थी। क्लासेस वैसे भी आप थी और सुबह वो और लड़के जज्बाती होकर निकल तो गई थी, लेकिन अब उसे अपनी तबीयत अच्छी महसूस नहीं हो रही थी। इन आ मीटिंग 1 घंटे बाद आ सकूंगी। बजिया का टैक्स पढ़कर वो मुंह बना गई थी। अब 1 घंटा बैठकर तुम्हारा इंतजार करो, मैं खुद चली जाऊंगी कैब से जार। तो मीटिंग अटेंड कर लो। वो टैक्स करके यूनिट से बाहर आ गई थी। कैब की तलाश में वो रोड पर खड़ी हुई थी। दोपहर का वक्त था। सारे पॉइंट्स अपने टाइम पर निकल चुके थे, जबकि आधी से ज्यादा यूनिट खाली हो चुके थे। अभी वो जरा सी दूर आई थी। उसको यहाँ अकेले खड़ा पड़ा अजीब लग रहा था। डर भी उसे कुछ कुछ महसूस हुआ था। धूप शदीद थी, जिसकी वजह से उसका चेहरा पसीने से शरबू हो गया था। छोड़ो मुझे। वो जरा दूर और आई थी कि एकदम खुद पर हमला पाकर वो गुदक गए थे। खुद को छुपाने के लिए उसने पूरा जोर लगाया था, लेकिन मुकाबले की गिरफ्त बहुत ही मजबूत थी। वो नाजुक सी लड़की इस तवाना मर्द के सामने कुछ भी ना थी। वो चाहता तो 1 मिनट से भी कम वक्त में उसका काम तमाम कर सकता था। उसे अपने ऊपर नाज हो रहा था कि वो कुछ भी कर सकता है। अपना प्लान कामयाब होने पर एक कमीनगी सी मुस्कुराहट उसके होंठों पर आए थे। इतनी बेदर्दी से उसने हया को गाड़ी की बैक सीट पर डाला ताकि उसकी कमर कार के दरवाजे के साथ जोर से टच हुई थी कि वो एकदम करा उठी थी। उसके बाजू पर लटका हुआ बैग एकदम झटके की वजह से उसके पैर पर आ लगा था। जामिन वो एकदम पैर पर हाथ रखकर जोर से चलाई थी। साथ ही साथ उसकी आंखों से आंसू झिलमिलाने लगे थे। यस सर, डन। कान पर लगे हुए ब्लूटूथ की मदद से उसने जवाब आगे पहुंचाया था, जबकि दूसरे हाथ से जल्दी से गाड़ी स्टार्ट की थी। कहाँ लेके जा रही हो मुझे? वह रोते हुए भी लहजा मजबूत बनाए तेज आवाज में बोले थे। रुको गाड़ी। हवा में तेज उड़ती हुई गाड़ी को वो देखकर बोले थी। वो गाड़ी इस कदर तेजी से चला रहा था कि वो एक जगह पर सेट रोककर ना बैठ सके थे। बार बार उसके झटके लग रहे थे। एक दफा तो उसका मुंह फ्रंट सीट के बैग पर जाकर लगा था। चुप करके बैठो। आदमी फ्रंट शीशे से देखता हुआ उससे बेदिली से बोला था और रफ्तार उसने मजीद तेज की थी। यूनिवर्सिटी के गेट पर उतरकर वो कैब से बाहर निकला था। तुम जहाँ पर ठहरो, मैं आता हूँ वापस। वो ड्राइवर को कहकर आगे बढ़ गया था। अभी वो आगे और ही गया था कि नस्वानी चीख पर उसका चेहरा मुड़ा था। कौन? वो एकदम तेज से आगे बढ़ा था। सामने खड़ी ब्लैक रोला पर उसकी नजर पड़ी थी। वो गाड़ी एकदम गायब सी हो गई थी। वो गाड़ी उसके पास से गुजरी थी। अंदर से आती हुई नस्वानी आवाज को पहचानने में उसे लम्हा बिना लगा था। वो उल्टे कदमों से इस गाड़ी के पीछे घुटना से भागा था, लेकिन फिर वो जल्दी से कैब में जा बैठा था। जल्दी चलाओ गाड़ी, बल्कि भगाओ। जामिन कैब की फ्रंट सीट पर बैठकर ड्राइवर से तेज आवाज में बोला था और झटके से एकदम गाड़ी स्टार्ट हुई थी। यार, इस ब्लैक रोला का पीछा करो, जल्दी करो। वो ड्राइवर से कहता हुआ गाड़ी पर भी नजर रखा हुआ था। अभी वो तेज रफ्तार के साथ आगे बढ़ ही रहे थे कि ट्रैफिक जाम देखकर उसे गुस्सा और परेशानी ने आन गिरा था। डायमंड शिट, किस तरह निकालो गाड़ी को? मुझे नजर नहीं आ रही अब ब्लैक रोला। वो ड्राइवर से बोला था। साहब, कैसे निकालूं? आपको नजर नहीं आता कि सिग्नल है अभी? किस तरह बढ़ूं आगे? वो अभी वक्त भी वैसे लगेगा और अभी वैसे भी वक्त लगेगा। गाड़ियों का रश बेहद है। वो सामने और इर्द गिर्द खड़ी गाड़ियों को मद्देनजर रखता हुआ सामने से बोला था। व्हाट द हेल, बहुत वक्त ला जाएगा ऐसे तो। है, तुम ये रखो। उसने मजीद ऐसे बैठकर सिग्नल खुलने का इंतजार नहीं करना था, और ऐसा कर लेता तो शायद ज्यादा देर हो जाती। जेब में से वॉलेट निकालकर कुछ पैसे डैशबोर्ड पर रखे थे और खुद अपना कैरी बैग लेकर गाड़ी से उतर चुका था। गाड़ियों से बच बचाकर वो भागा था। उसके पास अपनी ट्रांसपोर्ट भी नहीं थी, जिसकी वजह से उसे किसी कैब या पर लिफ्ट का सहारा लेना पड़ा था। जरा दूर निकलकर वो रुका था। भागते उसका सांस बढ़ चुका था और अब वो हाँफ रहा था। सेकंड के लिए वो खड़ा हुआ था, तब इसके पास एक गाड़ी आकर रुकी थी। क्या आपको लिफ्ट चाहिए? गाड़ी के दरवाजे का शीशा नीचे हुआ था और उसमें से एक नो उम्र लड़के ने सामने को देखते हुए कहा था। क्या तुम दोगे? जामिन एकदम तेज से बोला था और सामने को वो लड़का किसी यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म लगा था। गंभीर रंगत का वो लड़का सर असबाब में हिलाकर जामिन को अंदर आने की इजाजत दे चुका था। तब वो घूमकर फ्रंट सीट का डोर खोलकर बैठा था और अपना हैंड कैरी अपनी गोद में रख लिया था। कहाँ जाना है भाई? जामिन इस लड़के से कम 8-9 साल बड़ा था। उसे देखकर वो लड़का भाई ही मुहातब कर गया था। यार, सीधा लेकर चलो, अभी तक मुझे भी नहीं पता कहाँ जाना है। वह परेशानी से बोला था, क्योंकि ब्लैक करोला उसके हाथ और नजरों से काफी आगे निकल चुके थे। इस वक्त उससे अपना
بیٹ لگ لگا تھا. پینٹ کی جیب سے اپنا موبائل نکالا اور ٹیکسٹ کیے گئے میسج کو کال کیے تھے. 1 کال، 2 کال اور پھر تیسری کال پر کال پک کال لکھے تھے. بولا ضامن. برہان دوسری طرف سے اس کی کال دیکھ کر چونکا تھا. بہرحال وہ اسے کافی مغرور سمجھتا تھا. ایک فیور چاہیے، وہ برہان سے بولا. میری ایک کال ملا سکتی ہو لڑکے پلیز؟ کیا تمہارے پاس موبائل ہے؟ اس نے اپنا فون کان سے لگائے ہوئے دوسرا جملہ کار ڈرائیو کرتے ہوئے لڑکے سے بولا تھا. شیور. اس لڑکے نے فوراً اپنا فون ڈیش بورڈ سے اٹھایا تھا. کیسا فیور چاہیے تمہیں ضامن؟ بولو. برہان نے کہا تھا. نمبر ڈائل کرو تم. اس لڑکے نے جب فون لاک کھول کر ضامن کی طرف دیکھا تو ضامن نے کہا تھا 03365 اسے منہ سے جلدی سے اسے نمبر نوٹ ڈاؤن کروایا تھا. تب لڑکے نے اس نمبر پر کال کی تھی اور فون ضامن کو تھمایا تھا. برہان، جو ڈیٹیلز اور میسج تم مجھے پہنچا رہے تھے نا، کیا تم بتا سکتے ہو کہ یہ سب کیسے تمہیں پتا لگا؟ وہ ایک کان پر اپنا فون لگائے برہان سے بات کر رہا تھا جبکہ دوسرے کان پر اس لڑکے کا فون لگایا ہوا تھا جسے دوسرے نمبر پر بیل جا رہے تھے. ہاں، کیونکہ مجھے خود اس بندے نے بتایا ہے کال کاٹ کے. میں تم سے جھوٹ نہیں بول رہا ضامن، سیریس پلیز، جھوٹا نہیں ہوں میں. برہان جیسے اپنی صفائی دے رہا تھا. تو میرے بھائی وہ نمبر جس نمبر سے تمہیں یہ سب معلوم ہوا ہے نا، وہ نمبر سینڈ کر دو. 2 سیکنڈ ہے تمہارے پاس، جلدی سینڈ کرو. وہ جلدی سے کہہ کر فون کاٹ چکا تھا کیونکہ دوسرے نمبر پر لگی ہوئی کال اب اٹھا لی گئی تھی اور وہ ایک وقت میں ایک ہی بندے سے بات کر سکتا تھا. دائرام، ارجو دیئر، ضامن اسپیکنگ. اس نے کال دائرام کو ملائی تھی. دائرام، ضامن تمہارا فون کہاں ہے؟ دائرام فوراً بولا تھا. سب چھوڑو، بس تمہیں ایک نمبر سینڈ کر رہا ہوں، تم اس کو ٹریس کروا کر لوکیشن بتاؤ مجھے. 5 منٹ تمہارے پاس، بس 5 منٹ. 5 منٹ؟ کیا ہو گیا ہے ضامن؟ دائرام کو حیرت ہوئی تھی. تمہیں جتنا کہا ہے نا اتنا کرو، بائے. فون بند کر کے اس نے غصے سے سامنے دیکھا تھا. 1 منٹ بعد ہی اسے پھر سے ایک میسج موصول ہوا تھا. اپنے مطلب کا میسج دیکھا اس نے وہی میسج دائرام کو فارورڈ کیا تھا جس میں ایک نمبر لکھا ہوا تھا. تھینکس بیٹا. اس نے اس لڑکے کا فون اسے واپس کیا تھا. خیر ہے بھائی، آپ پریشان لگ رہے ہیں، خیریت تو ہے؟ اس کے تیزی سے چلتے ہوئے دماغ اور ہاتھوں کو غور سے دیکھ رہا تھا اور اب تو وہ چونک کر ایک دم چیخا تھا. یہ کیا کر رہی ہیں تم؟ بے فکر ہو، تمہیں کچھ نہیں کر رہا. جب اس نے ہاتھ اپنے ہینڈ کیری میں ڈالے اور اپنی محسوس پسٹل باہر نکالی تو وہ لڑکا ڈر چکا تھا. ایک دم وہ چیخا تھا. ضامن وہ پسٹل نکال کے اپنی سرخ جیکٹ کی اندر والی خفیہ جیب میں ڈالی تھی اور اس کو تسلی دیتے ہوئے مسکرایا تھا. آپ مشکوک لگ رہے ہیں، آپ اتنے پلیز. وہ لڑکا واقعی ڈر چکا تھا. یار کچھ نہیں ہو رہا، بس تم مجھے میری منزل تک پہنچا دو، ابھی لوکیشن پتہ چلتی ہی ہوگی. وہ اس کے کاندھے پر ہاتھ مارتا اور بولا تھا. پہلے کی نسبت وہ کافی پرسکون ہو گیا تھا. ساتھ ہی اس نے وجیہ کو ساری صورتحال سے بھی آگاہ کر دیا تھا. یہ کیا حلیہ بنا رکھا ہے ماریا؟ یہ کس کے ساتھ تم آئی ہو اور تمہارا دوپٹہ کہاں ہے؟ وہ جیسے اپنے گھر میں دال ہوئی تھی ویسے ہی انیلا بیگم اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر تڑپتے ہوئے بولے تھے. بیٹھنے دے مجھے خدا کے لیے. وہ اتنے سارے سوالوں کے ساتھ جھنجھلا کے تھی. ماریا کیا ہوا ہے؟ وہ اسے اپنے صوفے پر بٹھا کر خود اس کے ساتھ میں بیٹھی تھی. جیسا آپ نے کہا تھا نا ویسا ہی ہو گیا ہے ماما، برہان نے دے دیا ڈیوورس مجھے. وہ چیختے ہوئے بولی تھی. کیا کہہ رہی ہو تم؟ ہوش میں تو ہو؟ جی ماما میں ہوش میں ہوں اور مجھ سے مزید کچھ نہ پوچھیں آپ. وہ ایک دم جھٹکے سے اٹھی تھی اور پاکتی ہوئی سینیاں چڑھ گئی تھی. ماریا بیٹا سنو. انیلا بیگم اسے پیچھے بھاگی تھی. بیڈ پر اوندھی پڑی وہ اپنی قسمت پر رو رہی تھی کہ ایک دم دروازہ کھلنے کی آواز آئی تھی. کمرے میں ہر طرف اندھیرا تھا یا ساری لائٹس آف تھی. جس طرح وہ بندہ اسے چھوڑ کر گیا تھا اسی طرح وہ بیڈ پر پڑی رو رہی تھی. اس کا دماغ بالکل معاف ہو چکا تھا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے. دروازے کے کھلنے کی آواز پر وہ الٹی سے سیدھی ہو کے لیٹی تھی اور لیٹنے سے اٹھنے کی کوشش کی تھی. اس کی کمر میں شدید درد ہو رہا تھا. جیسے ابھی کچھ نہ کیا گیا تو وہ شدت درد کے مارے مر جائے گی. اپنے جسم کے ہر حصے میں اسے ٹھیسیں اٹھتی ہوئی محسوس ہوئی تھی. حیام نے نظر سامنے دھندلے ہوئے منظر پر ڈالی تھی. کون ہے؟ اس کی دبی دبی آواز باہر آئی تھی. ایک دم ہی کمرے میں لگے ہوئے سارے فانوس اور لائٹس روشن ہوئی تھی. حیام مائی لو. وہ دھیرے دھیرے قدم بڑھاتا ہوا اس کی طرف آ رہا تھا جبکہ حیام ایک زوردار چی پر اس کے قدم تھمے تھے. قریب نہیں آنا. وہ سر نفی میں ہلاتی ہوئی ہاتھ پیر پر جما کر سر کو پیچھے سڑکی تھی اور بیڈ گراؤنڈ سے جا لگی تھی. تمہیں یہاں تم سے دور رہنے کے لیے تھوڑی بلایا ہے مائی لو. وہ ہنستا ہوا مزید آگے بڑھا تھا. نہیں. وہ روتے ہوئے زور سے چیخی تھی. اس کا بھیانک چہرہ ایک بار پھر سامنے دیکھ کر وہ سب کچھ کھونے کو تھی. اسے لگ رہا تھا جیسے آج سب کچھ ختم ہو جائے گا. سلمان اس کی چھوڑی ہوئی جگہ پر بیٹھ کے بیچ میں بیٹھ گیا تھا. تمہارا بہت انتظار کیا ہے میری جان. تمہیں اپنے پاس دیکھنے کے لیے نہ جانے کیا کیا کر دیا ہے میں نے. دن ایک کیا رات ایک کی ہے. کیا میری ساری محنت ایسے ہی رائے گا جائے گی؟ یہ تو نہیں ہو سکتا نا. تمہیں تو آج اپنے ساتھ اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے.
वो उसको सरता पार गौर से देखता हुआ बोला था, पास आओ। बेड क्रोन से चिपकी हुई घुटनों के गिर्द हाथ बांधे चेहरा छुपाए वो सिर्फ सुन रहे थे। उसके दिल के धड़कन काफी हद तक बढ़ चुके थे। उसके हसीन चेहरे पर खौफ का साया व अक्स नमाया हुआ था और सलमान के कहे गए घटिया लफ्जों और जुमलों को सुनकर उसका दिल कट कर आ गया था। पास आओ एक बार फिर दोहराया गया था, लेकिन हयाम ने हिलने की भी कोशिश ना की थी, बल्कि खुद को और मजबूती से थाम लिया था। हयाम, आपकी बार आवाज ऊंची थी कि वो एकदम उछल पड़ती। चेहरा ऊपर को उठा था। आपकी बार उसे हुक्म देने के बजाय खुद उसके करीब बेड के क्रोन के पास आ गया था। उसका करीब आकर हयाम एकदम दूर खिसकी थी। नहीं प्लीज। हयाम के हाथ उसने अपने सब हाथों में लिए थे। वो एकदम तड़पे थे। वो शायद पहली बार उसको इतने करीब से देख रहा था। झील जैसी बड़ी बड़ी आंखों से बड़ी हुई आंखें, सतून नाक में चमकती हुई लौंग, वो जिसके चेहरे की खूबसूरती को मजीद दिलकश बना रही थी। सुरह लजरते हुए गद्दास होंठ। उसके सुर होंठों को देखकर वो खुद पर काबू ना डाल सका। अपने दिल की मुद्दत पुरानी ख्वाहिश पर लब्बैक कहता हुआ उसके चेहरे पर झुका था। दूर हटो घटिया आदमी। अपना पाँव न जाने उसने कैसे उठाया था और सलमान के पेट में दे मारा था। इस अचानक अफ्ताब पर वो फौरन उछलकर पीछे को गिरा था। यही लम्हा था कि हयाम दुपट्टा सही करते हुए बेड से उठी थी और भागते हुए कमरे के दरवाजे के साथ जाकर लपकी थी। उसका लजरता हुआ हाथ हैंडल की तरफ घुमा था। हयाम, व्हाट्स रॉन्ग विद यू? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे छूने की भी? वो पलट कर भागता हुआ दूसरे ही लम्हे उसके पास पहुंचा था। उसकी कलाई बहुत ही बेदर्दी से थामी थी कि उसकी कलाई में खनकती हुई चूड़ियां टूटी थी। छोड़ो मुझे। उसके आंसू रफ्तार से उसके गालों पर फिसल रहे थे, लेकिन सुलेमान उसे बेदर्दी से घसीटता हुआ उसे बेड तक लाया था और एक ही झटके से उसे बेड पर फेंका था। आ जामिन प्लीज सेव मी। वो दर्द से रोई थी। उसने उसे इस बेदर्दी से पैर पर फेंका था जैसे कोई चीज हो। अपने दोनों हाथ वो पेट पर रखकर बुरी तरह से रोए थे। आंखों से निकलते हुए आंसू अब बेड की चादर को भिगो रहे थे। क्यों मुझ पर जुल्म कर रही हो मेरी जान? इतनी खूबसूरत आंखों को मत दो आंसू। नहीं करो अपने इन हसीन लबों पर जुल्म। वो खुद भी एकदम उछलकर बेड पर उसके पास आ बैठा था और एक हाथ उसके कंधे के पास रखकर उस पर झुका था। उसकी नजर उसके सुर आंखों से होते हुए लजरते हुए सुर होंठों पर ठहर सी गई थी। वो एक बार फिर दिल की हवाइश और पुरानी तमन्ना की आवाज पर हामी बढ़ता हुआ उसके चेहरे के करीब झुका था। मैं बीवी हूँ हुसैन की, माफ कर दो मुझे। वो अपना हाथ पेट पर हटाती हुई अपने चेहरे पर रखते हुए तड़पते हुए बोली थी। अफसोस, लेकिन किसी को क्या फर्क पड़ता है? उसके गले में जुड़ती हुई चेन पर उसकी नजर पड़ती और उसका हाथ उसके दुपट्टे पर गया था। दुपट्टा गर्दन से हटाकर उसने चेन को हाथ में लिया था। उसके गलीस हाथों का लम्ब गर्दन पर महसूस करके वह सबसे आंखें मीच के थी। आई लव यू हयाम, लव यू सो मच। वो उस पर झुका ही था कि एकदम दरवाजा खुलने की आवाज पर वो बद मजा हुआ था। क्या है? पूरे सीन की तुमने दच्चियां उड़ा दी हैं। किससे पूछ कर आए हो यहाँ? वो नौसत से कहता हुआ उससे गर्दन मोड़ती और पीछे देखा था। वो समझा था शायद उसका ही कोई बंदा उसे किसी काम के लिए बुलाने आया है, लेकिन किसी गैर शख्स को देखकर वो सीधा हुआ था और दरवाजे के बीचों बीच खड़े शख्स को उसने बुरी और गुस्से भरी हुई नजर से देखा था। किससे पूछ कर आए हो यहाँ? शर्म नहीं आती किसी की प्राइवेट रूम में आते हुए? हयाम का हाथ उसने एकदम से ही थामा था। उस जामन को देखकर हाथ बढ़ी हुई नजर से देखा था। उसने जैसे ही हयाम का हाथ थामा था, उसी वक्त जामन ने कमर के पीछे छुपा हुआ अपना हाथ आगे किया था और सलमान के इस हाथ का निशाना बनाया था। लेकिन इसी वक्त बहुत ही शातिराना अंदाज में सलमान ने हयाम का हाथ छोड़ा था और गोली आगे उसके हाथ के बजाय हयाम और सलमान के बीच बेड क्रोन पर जा लगी थी। इसी स्नान के साथ ही एक चीख हवा में बुलंद हुई थी और ये चीख हयाम की ही थी। उसके बेआवाज आंसू अब हिचकियों की शक्ल दे गए थे। वो बहुत ही बुरी तरह से तेजी से जोर जोर से रोने लगे थे। कि जामन क्या? सलमान ने भी चौंक कर अपने पास पड़ी हुई हयाम की तरफ फिक्रमंदी से देखा था। हयाम, हयाम क्या हुआ? सलमान फिक्रमंदी से हयाम की तरफ एक बार फिर झुका था। उसका लचरता बावजूद उबीकी आंखें बहुत कुछ होने का पता दे रही थी। वो हिचकियां लेती हुई तेजी से रो रहे थे। उफ, ये मनूस इंसान। जामिन सलमान को हयाम के ऊपर झुका हुआ देखकर तेजी से आगे बढ़कर आया था और अपने हाथ उसके मजबूत कंधों पर रखकर उसे दिखा सा दिया था और हयाम के ऊपर से हटा था कि वो बेड की दूसरी साइड पर जाकर गिरा था। हयाम, मेरी जान, आर यू ओके? उसका गला छूता हुआ नरमी और परेशानी से बोला था। तबीयत ठीक है ना तुम्हारी? वो ऐसे नॉर्मल अंदाज से बात कर रहा था जैसे कोई आम सिचुएशन और वो अपने पर्सनल बेडरूम में हो। जामिन, घर चलो। वो उसका हाथ जो कि उसके गाल पर रखा हुआ था उसे पकड़ती हुई उम्मीद से बोली थी। दो आंसू निकलकर बेडशीट पर जज्ब हुए थे। बहुत प्यार नहीं है बीवी और सो कॉल्ड शोहर में? सलमान उनको देखकर मुस्कुराया था। अगर तुम बीच में बोला तो अभी इसी वक्त तुझे खत्म कर दूंगा। सामन हयाम के ऊपर पूरी तरह से झुकता हुआ उसके गिर्द एक अपना हाथ रखता हुआ सलमान को देखता हुआ बोला था और हयाम उसके हंसा में पूरी तरह से सलमान की गंदी नजर से बच गए थे। ये तुम लोगों का बेडरूम नहीं है, बेशरम। सलमान उन्हें एक दूसरे के करीब देखकर जल कर आ गया था। जुनूनी कैफियत में उसे सामन को अपने पाँव की मदद से उसे दिखा दिया था
کہ ضامن اس کے لیے بالکل ریڈی نہ تھا. وہ بیڈ سے نیچے کارپیٹ پر گرا تھا. اسے گرنے کی دیر تھی کہ وہ واپس حیام کے پاس آیا تھا. تمہیں گھر جانے کی بہت جلدی ہے جانے من, اب ہم نے نیا گھر ہی بسانا ہے. وہ اس کے کمر کے گرد ہاتھ ڈالتا ہوا اسے اٹھانے کی کوشش کرتا. اسے اٹھا چکا تھا. اسے اپنے ہاتھ میں لے کر وہ خود بھی کھڑا ہوا تھا. چھوڑ دو مجھے, تمہیں خدا کا واسطہ ہے پلیز. وہ اس کا بازو اپنے کاندھے پر ہٹانے کی بھرپور کوشش کرتی ہوئی بولے تھے. اگر سلمان اس اپنے گھیرے میں نہ رہتا تو وہ یقیناً زمین بے بوس ہو جاتی. اگر تم اس کے قریب آئے یا میرے قریب آئے تو تمہاری بیوی کو میں ابھی موت کے گھاٹ اتار دوں گا. ضامن اٹھتے ساتھ ہی اس کی طرف آنا چاہا تو وہ بولا تھا, اور حیام کو اس کے پاس دیکھ کر وہ وہیں پر رکا تھا اور ایک قدم پیچھے ہوا تھا. جس طرح تم گولیوں کا وار کر سکتے ہو نا, اس طرح ہی یہ وار میں بھی کر سکتا ہوں, لیکن فرق صرف اتنا ہوگا کہ یہ وار میں بیڈ گراؤنڈ پر کرنے کی بجائے تمہاری بیوی کے جسم میں کروں گا. وہ کسیانی سے ہنستا ہوا اپنی پینٹ کی جیب سے پسٹل نکال چکا تھا. اسے لوڈ کرتا ہوا شیطانی انداز میں بولا تھا. حیام کے بال اور پھر ان پر ہینی جیسی بھی آنکھیں. وہ گندی نظر سے حیام کی خوفزدہ آنکھوں کو دیکھتا ہوا بولا تھا, لیکن اس کی نظر ضامن کے سرخ چہرے پر تھی جو بالکل خاموش ہاتھ نیچے کیے وہ کھڑا تھا. شاید وہ کسی کے انتظار میں تھا. ڈیمن شٹ, دور ہٹ جاؤ اسے. ضامن کو اس کا حیام کو چھونا زہر سے بھی زیادہ برا لگا تھا. اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سلمان کا منہ نوچ لے اور اس کے وہ ہاتھ اڑا دے جسے وہ حیام کو چھونے کی کوشش کر تھا. تمہارا شوہر بہت ہی لو ٹیمپریٹ نہیں ہے حیام. بحران زیادہ اچھا نہیں تھا اس سے بنسبت. وہ حیام کو لے کر اسے بیڈ پر بٹھا چکا تھا. اس کی پسٹل ہونس حیام کے کمر پر ٹکی ہوئی تھی. وہ ڈری ہوئی سہمی بھی بس لمحے گن رہی تھی. اس کا ہونس سارا نچڑ کر چہرے پر آ گیا تھا. چہرہ خطرناک حد تک لال ہو چکا تھا. غصے, خوف اور ضبطی حالت میں برداشت کے آخری مراحل پر تھی. اسے لگ رہا تھا کہ چند لمحے بعد شاید وہ خود پر قابو نہ ڈال سکے گی. مجھے پانی دو, پانی. وہ لال آنکھوں میں ڈھیر سارے آنسو لیے سلمان کو تمنا بڑی بھی نظر سے دیکھتی ہوئی بولتی. اسے پیاس نہ لگی تھی, لیکن وہ ضامن کو ایک موقع دلوانا چاہتی تھی. پانی لاؤ جا کر کچن سے. حیام کی بات سن کر اس نے فوراً حکم سامنے کھڑے ہوئے مجبور ہوئے ضامن کو آواز دی تھی. وہ حیام کے مرجھائے چہرے کو غور سے دیکھتا ہوا روح موڑ گیا تھا اور کمرے سے باہر جانے کے لیے قدم اٹھائے تھے. اس کا ارادہ بالکل حیام کو اس غیر اور گھٹیا چیز کے پاس چھوڑنے کا نہیں تھا, لیکن حیام کی نظروں میں پھیلی داستان کو سمجھ کر وہ نہ چاہتے بھی باہر گیا تھا. پانی سلمان, پانی پلیز. وہ زور سے کھانتی ہوئی سر کو تھامتی ہوئی آنکھیں بند کرتی ہوئی بولتی. تمہارا شوہر بہت ہی کامچور ہے, اب تک پانی کا گلاس تک نہیں لایا. لگتا ہے مجھے کچھ کرنا پڑے گا. اس کا چہرہ تھپتھپا کر بولا تھا, اور ساتھ ہی اس نے حیام کے کمر پر رکھی ہوئی پسٹل کو ہٹایا تھا اور بیڈ کے ساتھ رکھی ہوئی سائڈ ٹیبل پر رکھے ہوئے پانی کے آدھے گلاس کو دیکھا تھا. اس پر نظر پڑتے ہوئے اٹھ گیا تھا. اس سائڈ ٹیبل کی طرف قدم بڑھائے تھے. اس کے پاس سے اٹھنے کی دیر تھی اور اس کی کمر سے پسٹل ہٹنے کی دیر تھی. وہ ایک دم جھٹکے سے بیڈ سے اٹھی تھی اور کمرے کے کھلے دروازے کی طرف تیزی سے بھاگی تھی. حیام. وہ اس کو دروازے کی طرف پہنچا دیکھ کر زور سے چیخا تھا, لیکن وہ کمرے سے باہر نکل چکے تھے. وہ جیسے کمرے سے باہر آئی تھی اس نے ارد گرد ضامن کو تلاش کیا تھا جو کمرے کے باہر ہی دیوار سے ٹیک لگائے کھڑا موقع کی تلاش میں تھا. حیام کو باہر آتا دیکھ کر اس کا ہاتھ تیزی سے پکڑتا ہوا سیڑھیوں کی جانب بھاگا تھا. اس کی رفتار اتنی تیز تھی کہ حیام کا اس کا ساتھ دینا بالکل بھی نہیں دے پا رہے تھے. جبکہ سیڑھیوں پارتے اس کا پاؤں پھسلتے پھسلتے رہ گیا تھا, لیکن ضامن نے اسے بر وقت اپنی باہوں میں بڑھا تھا. ابھی وہ بالکل بھی پیچھے مڑ کر سلمان کو دیکھنا چاہتا تھا. بس ایسے ہی حیام کو اس بنگلے سے باہر کرنا تھا, اور یہی وہ کام کر رہا تھا. رکو. سلمان سیڑھیوں تک پہنچ کر بیرونی دروازے سے بھاگتے ہوئے ضامن کو آواز دیتا ہوا آیا تھا, لیکن ضامن نے رکنے کی غلطی نہ کی تھی اور وہ بھاگا تھا. بنگلے سے باہر آ کر وہ بنگلے میں بنے ہوئے لان میں آیا تھا. کہاں لے کر جاؤ تمہیں حیام؟ وہ پریشان سا ہو گیا تھا. اس کے پاس ذرا سا بھی وقت نہ تھا. وجیہ بھی اب تک نہ آئی تھی. اسے صرف وجیہ کا انتظار تھا. ایک نظر اس نے مین گیٹ پر ڈالی تھی جہاں پر سنسنی سی تھی. سارے گارڈز کو وہ راستے سے ہٹا کر آیا تھا, تبھی وہ مین گیٹ کھلا ہوا پڑا تھا. تم یہاں چھپ کر بیٹھو پلیز. وہ لان میں لگے ہوئے درخت کی طرف اشارہ کرتا ہوا حیام سے بولا تھا جو اس کی گود میں تھے. مجھ سے چھپ کر تم دونوں کہاں جاؤ گے؟ اپنے پیچھے سے آتی ہوئی سلمان کی آواز سن کر حیام تو چونکی ہی تھی, لیکن ضامن کو بھی اکیلا پھنس گیا تھا. اس کے ساتھ دارام بھی نہ تھا. اگر وہ حیام کے بغیر اکیلا ہوتا تو اس کو بہت ہی اچھے سے ہینڈل کر لیتا, لیکن حیام کی وجہ سے وہ اپنے ہتھیار ڈال چکا تھا. اس نے روح موڑ کر سلمان کو دیکھا تھا اور اسی وقت حیام کو اپنی گود سے زمین پر اتارا تھا اور پھر اس کو کاندھوں سے پکڑا تھا, اپنے پیچھے کیا اور خود اس کے سامنے دیوار بن کر کھڑا ہو گیا تھا. مجھے بالکل بھی نہیں لگتا کہ شاید اب تمہارے پاس زندگی کا ایک منٹ بھی بچا ہو. ضامن سینے پر اپنے دونوں ہاتھ باندھا ہوا اس کے سامنے کھڑا سنجیدگی سے بولا تھا, اور مجھے لگتا ہے کہ تمہارے پاس 10 سیکنڈ بھی نہیں ہے. سلمان کو اس کی بات پر شدید ہنسی آئی تھی اور اس نے اپنی لوڈ کی ہوئی پسٹل لمحے میں اپنے سامنے کھڑے ضامن کے ماتھے پر رکھی تھی. نائس شاٹ. ضامن مسکرایا تھا اور اپنے ماتھے پر رکھی ہوئی پسٹل کی ٹیپ پکڑتا ہوا اپنے سینے پر لایا تھا. یہاں سے سیدھا اوپر کی فلیٹ ہوتی ہے. کھلاڑی بنو, اناڑی نہیں. وہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھتا ہوا اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتا ہوا بولا تھا. ضامن یہ کیا کر رہے ہیں؟
حیام نے دونوں کو آپس میں لڑتا ہوا دیکھ کر زامن کے گرد ہاتھ باندھ کر اس کی کمر سے لگ کر بول تھے۔ زامن اپنی کمر پر اس کے آنسو محسوس کرتا تھا۔ چلاؤ۔ زامن سلمان کو خاموش کھڑا دیکھ کر چلایا تھا۔ سلمان ایک دم ہوش میں آیا تھا کیونکہ اس کی نظر حیام پر جمی ہوئی تھی۔ وہ ایک دم پیچھے ہوا تھا اور پسٹل زامن کے سینے سے ہٹا کر اس کی ایک گولی ہوا میں چلائی تھی۔ اس کے ساتھ ہی حیام کی چیخ ہوا میں بلند ہوئی تھی۔ زامن! اس کے ہاتھ ایک دم زامن کے گرد سے ہٹے تھے اور اسے لگا تھا کہ زامن کو گولی لگی ہے۔ ایک دم اس کے سامنے آئی تھی، لیکن سلمان نے حیام کا بازو پکڑ کر سامنے سے ہٹایا تھا اور اسے دکھا دیا تھا کہ وہ گھاس پر جا کر منہ کے بل گری تھی۔ اس نے ایک بار زامن کو کرنا ہی چاہا تھا کہ سلمان خود اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر پیچھے کو جھکا تھا۔ نائس شاٹ! زامن مسکراتا ہوا آگے بڑھا تھا اور بھاگ کر حیام کے پاس گیا تھا جو کہ زمین پر گری ہوئی تھی۔